सरकार ना जवाब है सरकार ना जवाब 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 सूरत गलत कया तपम पकड़ है गया محفل میں سے نعرہ لگائے گا ہے کوئی سرکار کا دیوانہ شیر کے بعد ابھی نہیں شیر کے بعد جی دیکھنا چاہوں کون ہے دیوانہ سبحان اللہ سورج پلٹ گیا تو کمل ٹکڑے ہو گیا سورج پلٹ گیا تو کمل ٹکڑے ہو گیا مہیشا کی دشتا کی سورت دیکھو کپ کر مہر کی رجعت دیکھو دشتا کی سورت دیکھو کپ کر مہر کی رجعت دیکھو مصطفیٰ کیا کیسے اعجاز ہوا کرتے کیسے اعجاز ہوا کرتے ہیں سورج پلٹ گیا تو کمل ٹکڑے ہو گیا سورج پلٹ گیا انگلی بھی کام کر گئی تلوار کی تلوار کی طرح انگلی بھی کام کر گئی تلوار کی طرح سرکار لا جواب ہے سرکار لا جواب سرکار لا جواب سرکار لا جواب سرکار لا جواب